ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اتباع رسول کے عنوان پر گفتگو جاری ہے سب سے پہلے یہ ذہن نشین کر لیں کہ دنیا کے تمام انسانوں کی ہدایت اور فلاح اتباع رسول ہی میں منحصر ہے اتباع رسول ہی پر موقوف ہے یہ آیت کریمہ اس دعوے کی دلیل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آراف کے اندر ارشاد فرمایا

اس پہلے ٹکڑے سے یہ بات معلوم ہوئی کہ آپ قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے رسول ہیں آپ ہر زمان کے رسول ہیں ہر مکان کے رسول ہیں مردوں کے رسول عورتوں کے رسول بچوں کے رسول دنیا کے ہر پیشے سے منسلک رہنے والے انسانوں کے رسول اس آیت کریمہ کے آخری ٹکڑے میں یہی بات کہی گئی ہے کہ وہ تبرکم تحت تم اس کی اتباع کرو یعنی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لال لکم تہتدون یقیناً تمہیں ہدایت ملے گی ناظرین کرام اسی طریقے کے احکام جو اللہ تبارک و تعالی نے صحاب کرام کو دیے تھے ان احکام کے اوپر انہوں نے اتنی تاکید کے ساتھ عمل کیا کہ آدمی حیرت و استجاب کے عالم میں ڈوب جاتا ہے جب وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی

کہ حضرت نافے کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے اچانک ایک آدمی کو چھینک آئی اور چھینک آنے پر اس نے کہا الحمدللہ والسلام علیہ رسول اللہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بڑے سخت متبع رسول تھے انہوں نے فوراں کہا اقول الحمدللہ وسلام علیہ رسول اللہ میں بھی کہتا ہوں الحمدللہ والسلام وسلام علیہ رسول اللہ لیکن چھینک کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ نہیں سکھایا کہ الحمدللہ کے بعد و سلام علی رسول اللہ کہو ہمیں چھینک کے موقع پر اتنا ہی سکھایا ہے کہ ہم الحمدللہ کہیں الحمدللہ علیہ کل حال ناظرین اکرام آپ نے اس حدیث کے تناظر میں دیکھا کہ چھینکنے والے نے الحمدللہ کے ساتھ صرف ایک جملہ آگے بڑھا دیا تھا و سلام علی رسول اللہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی نے فورن ٹوک دیا کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اتنا ہی سکھایا ہے ہمیں اتنے ہی پر اکتفا کرنا چاہیے نہ کم کرنا چاہیے نہ زیادہ کرنا چاہیے یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا انداز حضرت عبداللہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول سے ظاہر ہوتا ہے اسی طریقے سے یہ بات بھی ذہن نشین ہے کہ کچھ لوگ بعض اوراد و وظائف پڑھتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہیں اور ان اوراد و وظائف کو وہ باعث ثواب سمجھتے ہیں موجب سعادت سمجھتے ہیں لیکن ایک حدیث اگر آپ اپنے پیش نظر رکھیں تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے

وقال الاخر: أنا أصوم الدهر ولا أفتر أبدا. وقال الأخر: أنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم فقال: أنتم الذين قلتم كذا وكذا أما والله إني لا أخشاكم لله وأتقاكم له لكني أصوم وأفتر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني. رواه البخاري في كتاب النكاح. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب نکاح کے اندر لائے راوی حضرت عناس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عناس بن مالک فرماتے ہیں کہ تین آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے پاس آئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادتوں کا حال پوچھا ناظرین اکرام یہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادتیں تھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کرتے تھے ورنہ مسجد کے اندر جو عبادتیں آپ کرتے تھے وہ تو صحابہ اکرام کو معلوم ہی تھی یہ تینوں صحابہ ازواج متحرات سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان عبادتوں کے بارے میں پوچھنے آئے تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کرتے تھے اور جب ازواج متحرات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور گھر کے اندر آپ جو عبادتیں کرتے تھے ان کے بارے میں ذکر کیا تو ان تینوں لوگوں کو ان تینوں صحابہ کو ایسا لگا جیسے کہ یہ عبادتیں کم ہیں اور پھر انہوں نے اس کی توجیہ بھی کر لی کہ بھئی ہم کہاں اور نبی کہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کہاں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں آپ تو اللہ کے نبی ہیں قد غفرات دم آخر اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ اگلی پچھلی خطائیں درگزر فرما دی ہیں اگر آپ کم بھی عبادت کریں تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے ان میں سے ایک کہنے لگا لیکن میں میں رات رات بھر نمازیں پڑھوں گا رات میں سوں گا ہی نہیں دوسرے نے کہا کہ میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا کبھی افطار نہیں کروں گا تیسرے نے یہ کہا میں بیوی بچوں کا جھنجٹ ہی نہیں پالوں گا میں شادی نہیں کروں گا ایک نے کہا کہ میں رات رات بھر نماز پڑھوں گا سووں گا نہیں ایک نے کہا کہ میں ہر دن روزہ رکھوں گا کبھی افطار نہیں کروں گا تیسرے نے کہا کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ان تین لوگوں کے بارے میں ان ان باتوں کا علم ہوا تو آپ ان کی طرف خود آئے ناظرین کرام یہاں ایک سماجی مسئلہ معلوم ہوا وہ یہ کہ جب بھی ہمارے پاس کوئی خبر آتی ہے تو بغیر خبر کی تحقیق کیے ہم اس پر ایکشن لے لیتے ہیں کان لیے جا رہا ہے تو اپنا کان دیکھنے سے پہلے کے پیچھے بھاگنے لگتے ہیں سماج کے اندر بہت ساری خرابیاں آدمیوں کی حرکت کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں کہ آدمی کو کوئی خبر ملی اس خبر کی تحقیق کے بغیر اس کے اوپر عمل کرنے لگتا ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان تینوں لوگوں کے بارے میں یہ علم ہوا ایسی ایسی باتیں کہی ہیں تو آپ خود ان کے پاس تشریف لائے اور ان سے یہ پوچھا کیا تم لوگوں نے ایسی ایسی بات کہی ہے فجا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے پاس آئے اور ایسی ایسی بات کہی ہے جب صحابہ کرام نے ان تینوں نے یہ قرار کر لیا کہ ہاں ہم نے ایسی ایسی باتیں کہی ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ناظرین کرام اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہر جاں بنا لینے کے لائق ہے اور کافی غور کا مقام ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سنو میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تبارک تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوں اما اللہ کم سنو اللہ کی قسم میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تبارک تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوں واتقاکم اتکا لہو اور تم میں سب سے زیادہ اس کا تقوی رکھتا ہوں لیکن میں روزہ بھی رکھتا ہوں افطار کرتا ہوں نماز بھی پڑھتا ہوں سوتا بھی ہوں اور میں شادی بھی کرتا ہوں تو جو میری سنت سے اعراز کرے وہ مجھ میں سے نہیں ناظرین اکرام کرام ایک بڑا عجیب و غریب نکتہ یہ معلوم ہوا کہ عبادت کتنی ہی اہم کیوں نہ ہو عبادت کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو اگر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس عبادت کا اور اس کام کا اس عمل کا کوئی ویلو نہیں ہر کام جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی روشنی میں کیا گیا ہو اللہ تبارک و تعالی اسی عمل کو قبول کرے گا اب بتائیے ان تینوں نے بظاہر کوئی غلط بات تھوڑی کہی تھی ایک نے تو یہی کہا تھا کہ میں رات رات بھر نماز پڑھوں گا رات رات بھر نماز پڑھنا کوئی بری بات ہے ایک نے کہا تھا کہ میں برابر روزے روزے رکھوں گا یہ مسلسل روزے رکھنا کیا کوئی بری بات تھی ایک نے کہا تھا کہ میں بیوی بچوں کا جھنجٹ ہی نہیں پالوں گا میں شادی ہی نہیں کروں گا تو کیا بیوی بچوں کے جھنجھٹ میں نہ پڑنا اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف مکمل طور سے متوجہ ہو جانا کیا یہ بری بات تھی لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق یہ چیزیں نہیں تھیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میت چیزیں کرتا ہوں جو میری سنت سے اراض کرے وہ مجھ میں سے نہیں تو عبادت کتنی ہی بڑی کیوں نہ نظر آئے اگر وہ سنت کے مطابق نہیں ہے اتباع رسول کی روشنی میں نہ کی گئی ہو تو اس عبادت کی کوئی بھی اہمیت نہیں ہے یہ اصول اور یہ قانون یہ ضابطہ حرز جاں بنائے جانے کے لائق ہے اگر اتباع کی حقیقت کو اچھی طرح سمجھنا ہے تو سور نور کی ایک آیت کریمہ آپ اپنے سامنے رکھ لیں وہ آیت کریمہ اس طرح ہے <سؤال> مومنوں کی ایک ہی بات ہونی چاہیے جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے اس آئت کریمہ سے پہلی بات یہ معلوم ہوئی کہ آدمی دین کے نام پر اگر کوئی کام کرتا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائے کسی شخصیت کی طرف نہ بلائے اگر کوئی شخص کسی شخصیت کی طرف بلاتا ہے تو اس پر توجہ نہ دے اس کی اس دعوت کے اوپر لبیک نہ کہے لیکن اگر کوئی آدمی اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلا رہا ہے فوراً اس کی دعوت کے اوپر لبیک کہے وہی بات اس آتے کریمہ میں بیان فرمائی گئی ہے کہ جب لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تو اگر ان کے دل میں ایمان ہے تو ایمان کا تقاضہ یہ ہے کہ صرف ایک ہی بات کہیں یقولو اَن سمعنا آنا ہم نے سنا اور اطاعت کی اور اسی میں کامیابی ہے ناظرین کرام یہاں وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا اتباع رسول کے موضوع پر گفتگو جاری ہے چھوٹے سے وقفے کے کے بعد سامنے حاضر ہوتے ہیں السلام علیکم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اتباع رسول کے موضوع پر گفتگو جاری ہے اگر اتباع کی حقیقت کو اچھی طرح سمجھنا ہے تو سور نور کی ایک آیت کریمہ آپ اپنے سامنے رکھ لیں وہ آیت کریمہ اس طرح ہے مومنوں کی ایک ہی بات ہونی چاہیے جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے اس آیت کریمہ سے پہلی بات یہ معلوم ہوئی کہ آدمی دین کے نام پر اگر کوئی کام کرتا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائے کسی شخصیت کی طرف نہ بلائے اگر کوئی شخص کسی شخصیت کی طرف بلاتا ہے تو اس پر توجہ نہ دے اس کی اس دعوت کے اوپر لبیک نہ کہے لیکن اگر کوئی آدمی اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلا رہا ہے فوراً اس کی دعوت کے اوپر لبیک کہے وہی بات اساط کریمہ میں بیان فرمائی گئی ہے کہ جب لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تو اگر ان کے دل میں ایمان ہے تو ایمان کا تقاضہ یہ ہے کہ صرف ایک ہی بات کہیں نا واتانا ہم نے سنا اور اطاعت کی اور اسی میں کامیابی ہے بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے سوال یہ ہے کہ آپ محبت کا اقرار تو کر رہے ہیں لیکن کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تئیں محبت کا یہ اقرار نجات کے لیے کافی ہے جواب اس کا یہ ہے کہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ صرف اقرار محبت کافی نہیں ہے اگر ایسا ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب جو آپ کے چچا سے ان سے محبت کرتے تھے اور ان کے چچا بھی آپ سے محبت کرتے تھے اگر نجات کے لیے محبت رسول کافی ہوتی تو آپ کے چچا ابو طالب جنت میں جاتے لیکن وہ اپنے باپ دادا کے دین پر مر گئے دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان ابی حریرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ عمہ قل لا الہ الا اللہ اشہد لکا بھی یوم القیامہ قال لولا ان تعیرنی قریش یقولون على ذالک الجزع لا قررت عینک فانزل اللہ تعالی انکا ولیکن اللہ تعالی لا من من یشا رواہ مسلم فی کتاب حضرت ابو طالب جب مرنے کے قریب ہوئے لوگ ملنے کے لیے آتے مل کر چلے جاتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائے اور آپ کے سرے بالی بیٹھ گئے اور آپ نے اپنے چچا سے یہ کہا کہ آپ لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے میں اس کلمے کی وجہ سے کل قیامت کے دن آپ کی گواہی دوں گا انہوں نے کہا میرے بچے مجھے نار پسند ہے مگر آر پسند نہیں اور وہ اپنے باپ دادا کی دین پر فوت ہو گئے آپ بڑے دل گرفتہ ہوئے تسلی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی جو سور قصص میں ہے کہ اللہ آپ جس سے محبت کریں اس کو ہدایت نہیں دے سکتے دیکھیے اگر محبت کافی ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا ابو طالب سے محبت تھی ابو طالب کو جنت میں جانا تھا لیکن کہاں پہنچ گئے آئیے وہ حدیث پاک دیکھتے حدیث حدیث اس طرح وان ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما

سوال یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اپنے چچا سے محبت تھی تو یہ محبت آپ کے چچا کو جنت میں کیوں نہیں لے گئی پتہ یہ چلتا ہے کہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کافی نہیں ہے محبت کے بعد ایک چیز کا اور ہونا ضروری ہے اور وہ چیز ہے اتباع دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان عائشه رضی اللہ تعالی عنها قالت جاء رجل الى النبي صلی اللہ علیہ وسلم فقال يا رسول الله والله انك لا احب إلي من نفسي و انك لا احب الي من اهلي وانك لا احب الي من ولدي واني لا أكون في البيت فاذكرك فما اصبر حتى اتيك فانظر اليك واذا ذكرت موتي وموتك عرفت انك اذا دخلت الجنه رفعت مع النبيين واني اذا دخلت الجنه خشيت ان لا اراك فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم حتى نزل جبريل بهذه الايه

اور پھر کہتا ہے وہ اہل مِنْ مَنْ مَنْ و عیال سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں وہ احب ولدی اور اپنے بال بچوں سے بھی زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں لیکن اے اللہ کے رسول میں جب گھر میں ہوتا ہوں اور آپ کی یاد آتی ہے تو صبر نہیں کر پاتا یہاں تک کہ میں آؤں اور اپنی آنکھوں سے آپ کا دیدار کر لوں لیکن میں یہ سوچتا ہوں کہ جب آپ بھی اس دنیا سے چلے جائیں گے میں بھی اس دنیا سے چلا جاؤں گا تو آپ جب جنت میں جائیں گے تو نبیوں کے ساتھ آپ بلند مقامات پر پہنچ جائیں گے رفی تمان نبیین اور میں نچلے درجات کے اندر رہوں گا تو اللہ کے رسول اس وقت میں آپ سے کیسے ملاقات کروں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اس معصوم سوال کے اوپر خاموشی اختیار فرمائی اللہ تبارک و تعالی نے حضرت جبرائیل کو اس سوال کا جواب دے کر کے بھیجا کہا کہ میرے رسول خاموش ہے مگر جا کر کے تم میری طرف سے جواب دے دو فلم یرد علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی نظل جبرائیل بہادی لائیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی جواب نہیں دیا تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کی طرف سے یہ کریمہ کریمہ لے کر کے کون سی آیتِ ہے نساء کی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو شخص اللہ اور اس کے رسول کے رسول اطاعت کرے گا تو وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن کے اوپر اللہ تبارک کا انام ہوا جیسے نبیوں کے اوپر صدیقین کے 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 اوپر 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 صالحین کے اوپر، اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ صرف محبت کافی نہیں ہے بلکہ نجات کے لیے اتباع رسول ضروری ہے اور کس طریقے سے صحابہ کرام نے اتباع کی آئیے ایک منظر دیکھتے ہیں ایک حدیث پاک کے آئینے میں حدیث حدیث اس طرح وان جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال لما استوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم الجمعہ کے قال اجلسو فسمیہ ذالک ابن مسعود فجلس آرہ باب المسجد فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعال یا عبداللہ ابن مسعود رواہ ابو داؤد فی کتاب الصلاۃ حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو اسی کتاب الصلاۃ کے اندر لائے ہیں راوی حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ جمعہ کا خطبہ دینے کے لیے منبر کے اوپر تشریف لائے آپ خطبہ دے رہے ہیں اچانک آپ کی زبان مبارک سے نکلا اجلسو سٹ ڈاؤن بیٹھ جاؤ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت مسجد میں داخل ہو رہے تھے اور جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ سنا بیٹھ جاؤ

ایک اور حدیث جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الاشربہ کے اندر لائے ہیں بڑی عجیب و غریب ہے کہ صحابہ کرام نے کتنے پیارے انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی ہے آئیے وہ حدیث دیکھتے ہیں حدیث اس طرح وان انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال کنت اسقی ابا عبیدت و ابا طلحت و عبی بن کعب من فزیخ زہب و تمر آت فقال ان الخمر قد حرمت فقالا ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ قم یا انس فاهرقها فاهرقتها رواه البخاری فی کتاب الاشربہ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الاشربہ کے اندر لائے حضرت انس فرماتے ہیں کہ میں ابو طلحہ کے گھر میں ابو عبیدہ کو ابو طلحہ کو حضرت عبید بن کعب کو حضور کی شراب پلا رہا تھا اس وقت شراب حرام نہیں ہوئی تھی انہی کے گھر میں میں ان کو شراب پلا رہا تھا اچانک ایک آدمی آیا اور کہنے لگا رہے تم لوگ شراب پی رہے ہو ان الخمر قد حرمت شراب تو حرام قرار دے دی گئی ہے گلاس جو ہونٹوں سے لگے ہوئے تھے فوراں دور کر دیے گئے اور حضرت ابو طلحہ یہ گھر تھا جس کے اندر یہ شراب کی محفل چل رہی تھی انس سے کہا کہ انس اٹھو قم یا آنس فاہری کہا جتنی بھی شراب گھر میں ہے سب پھینک دو اور میں نے ان کے حکم کے اوپر عمل کرتے ہوئے فوراں شراب کو پھینک دیا ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ عادت جو ہوتی ہے جلدی چھوٹتی نہیں ہے اور خاص طور سے آدمی شراب پینے کا عادی ہو تو جلدی اس عادت کو ترک نہیں کرتا لیکن آپ نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم لے کر کے صرف ایک شخص آیا کہ شراب شراب حرام قرار دے دی گئی ہے فوراً صحابے کرام رضوان اللہ تعالی جمعین نے شراب کو پھیک دیا یہ اتباع کا انداز تھا جو صحابہ کرام نے اپنے عمل سے ہمارے سامنے اتباع کا مفہوم بتایا اور اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ایمان کو کسوٹی اور ایک پیمانہ قرار دیا کہ فین آمنو بی ما آمن تم بھی فقدی یہ میرے رسول کے جو صحابہ تھے اگر اسی طریقے سے تم ایمان لے آؤ جس طریقے سے وہ ایمان لے آئے تو در حقیقت تم لوگ ہدایت یاب ہو جاؤ گے ناظرین کرام آپ کو معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کو ایمان کا میار مطلق کیوں قرار دیا ان کی اسی اتباع کی وجہ سے اور اتباع کے اسی جذبے کی وجہ سے اتباع رسول کے موضوع پر ناظرین اکرام گفتگو یہی ختم ہوتی ہے اگلے اپیسوڈ کے اندر انشاءاللہ ہم ایک دوسرے عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ